محمد دا قرينام جلدا قرينام جلدا دربار محمد دا قرينام جلدا قرينام جلدا تم سارا جہاں لے لو مدینہ مجھے دے دو مدینہ مجھے دے دو تم لے لو سبھی کوثر و تسنیم کے پیالے کوثر و تسنیم جنت کو تیرے دنا ہے کوثر و تسنیم شاعر کہہ دو کہ تم لے لو سبھی کوثر و تسنیم کے پیالے پسینہ مجھے دے دو دو بوند محمد کا پسینہ مجھے دے دو پسینہ مجھے دے دو صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ عمرے تے سما جڑا لائی تے خبر ہے کہ عمرے دی اج نیاز عمرے دی موقع تے نسبت رکھے میں آوی انتہا کان سامنے نعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریا سامنے ہستے ہوئے انسان مدینے میں ہنستے ہوئے انسان مدینے میں ہر وقت چمکتا ہے ایمان مدینے میں کرتا ہے خدا پوری جو نیک دعا مانگو کرتا ہے خدا پوری ہر ایک مشکل آسان مدینے میں ہوتی ہے ہر ایک مشکل آسان مدینے انسان جو ہوتا ہے مہمان مدینے میں
العالمين. اے کاش سے کبھی ہمتی اب جلد ملال جئے سلطان مدینے میں اب جلد ملال جئے سلطان مدینے میں ہر وقت چمکتا ہے ایمان مدینے میں اللہ نے کیسا کریم میرے آقا کا بنایا ہے داخل نہیں ہو سکتا شیطان مدینے میں داخل نہیں ہو سکتا شیطان مدینے میں دوشو شریف بگڑی بیمانا روتا دے میری کہنا ظاہر تو آنا عشرت کو در اقدس کب آ بلائیں گے عشرت کو در اقدس کب آ بلائیں گے بگڑی بھی بنائیں گے جلوے بھی دکھائیں گے گھبراؤ نہ دیوانا سرکار بلائیں گے قسم مصطفیٰ جے وطن جان دیوانا قسم مصطفیٰ جے وطن جا دیوانا سکوتن بیگی اللہ سکوتن بیگی صحف جا دیوانا صحف جا دیوانا عصیم استباج وطن جا دیوانا نبی جی حرم
سمت جا دیوانا چمن جا دیوانا اسی مصطفیٰ جے وطن جا دیوانا سبھی ملک يمن جا دیوانا علی مصطفیٰ وطن جا دیوانا اسی مصطفیٰ وطن جا دیوانا اوتے موت اسماعیل